يعطي الجدار بلد الهجر جلاس يامر كانجير طالير سيطانو غانجي غمبر بڑی مہربانی تم نے کوئی بات پوری لگی ہو تو میں آپ لوگوں سے ایک دفعہ من مٹ کرتا ہوں سب سے چند نعرے لگا تمہارا نوکری ہماری سب سے تمہارا پہاڑ ہمارے سب سے تمہارا بلی ہماری سب سے تمہارا ڈنڈی ہماری سب سے تمہارا اور کے سربراہی میں آپ پہنچ چکے ہیں ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام کو آگے بڑھانے سے پہلے گلگت بلتستان کے قومی شاعر خادم حسین خادم صاحب نلتر یوتھ کے ایک بڑے قافلے کے ساتھ پنڈال کے اندر آ چکے ہیں ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں اور ساتھ ساتھ عوامی ایکشن کمیٹی کی گزشتہ ایک ماہ سے جاری اس تحریک کے حوالے سے خادم حسین خادم صاحب نے خصوصی کلام بھی اس کے اوپر لکھا ہے اور وہ کلام ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے آپ سب کی بھرپور تالیوں میں خادم حسین خادم صاحب السلام علیکم گلگت کے باسیوں آج کے گلگت بلتستان کے باسیوں کو میرا سلام ہو میں نے اپنے اشعار کے ذریعے پیغام دیا تھا سننے والا کوئی نہیں تھا لیکن بفضل خدا میں کہتا ہوں ایکشن کمیٹی کے نام سے جو بندے گلگت کی آواز بن کر سامنے آئے میں اس ایکشن کمیٹی کے تمام اراکین کو دل کی گہرائی سے سلام پیش کرتا ہوں منایا تم ہمیشہ دیکھو واٹا جمی پوتا گٹی منایا تم ہمیشہ دیکھو پوتا پولیس مشکل اور ہر عمل ہر کمال خدا پوتا خوش آمد مہربان الگ الگ بھروج نئے زمانوں کا پورے مسلمانوں کا ہر ایک نا چورے گسکوں کا نسل کا الگ الگ بھروج نئے زمانوں کا تم تو مکین گیری فضول تھا اس طرح چلتا رہے گا میرا مہدی آئے گا میں نے الیکشن میں کہا تھا اور آج وہ رزلٹ آپ کے سامنے ہے ٹھیک ہے ہم میرا کسی نے نہیں سنا میں نے یہ اشعار اس وقت کہا تھا تو میں ایکشن کمیٹی کی وساطت سے جو پیغام میں آپ کو دے رہا ہوں تین شنامت رم اشیو فتوس سنیش یا اسماعیلیہ نہ تھا دیں گے جب تک انو نارا ختم نہ تھا تو بھگ نہ لے گی جوا جب تک انو سنیش یا اسماعیلیہ نور بچی انو نارا ختم نہ تھا اے وقت وزن پس تم حق کیوں نہیں دوبارہ آنے ہم آلا ایک مس 94 مجھے گا بھی پیغام جسو سینے گا مطلب کونڈا